بسم الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب حضراتوں کے لیے روغن بلسان کا طریقہ ہے جو دانا زخم وغیرہ یہ سب ہوتا ہے, خدا نہ کرتا بواسیر ہوتا ہے, خراب طریقہ ٹھیک ہے. جیسے دانا ہوتا ہے یا کارجا یا بواسیر ہے, اس کے طریقہ کا استعمال بتا رہا ہوں. بلسان اصلی خالص جو چیزیں درخت سے نکالتے ہیں وہ بر رہا ہوں, جو بلسان بدر میں ہوتا ہے پہاڑی درخت سے نکالتے ہیں گرمی کے شدت سے. یہ ابھی بھر کے هذا علاج معطر. یہ سب بند ہوگا ٹھیک ہے. اس کو ہلانا ہے, ہلانے کے بعد ایک کھول دے, یہ پلاسٹک پکڑ کے الٹے سیدھا کر کے نکالنا ہے طرف کے اندر. یوں کرنے سے قطرہ آ جائے گا ٹھیک ہے. اب یہ سب یوں کرنے سے قطرہ آ جائے گا, اس کے اندر یہ سب ڈال ہے, یہ سا قطرہ آ جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سا قطرہ ڈال ہے ٹھیک ہے. جب یوں کرنے سے نہیں آئے گا, اس کو یہ سا ٹچ لگا کے اٹھانا ہے, یہ سا کر کے اٹھانا ہے, وہ خود بخود قطرہ بن جائے گا ٹھیک ہے. یہ آج صاحب نے پاکستان سے آیا تھا, الحمدللہ کسٹمر ہے. جب ہاتھ نے دیکھا میں نے بولا آج صاحب کہا جائے آپ کو اوپر تجربہ کرتا ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے, اور اللہ شفا دے. اس کے بعد یہ مرہم کے جیسا اس کو مالش کرنا ہے اوپر, اس کو ایسا مالش کرنا ہے بالکل اوپر ٹھیک ہے. اور اس کو چھوڑ دے آدھے گھنٹے تک, ایسے جیسا رکھا ہوا ایسے آدھے گھنٹے تک چھوڑ دے ٹھیک ہے. آدھے گھنٹے گھنٹے تک چھوڑنے کے بعد یہ ٹیشو کیا ہوا تیار, اس کا نام اردو میں کیا ہوا, سنی پلاس. اس کو نکال کے اوپر لگانا ہے, یہ ایسے چھوڑ دے ٹھیک ہے. یہ خود بخود سوکھ جائے کہ انشاءاللہ دو تین دفعے میں ختم ہوگا. اور یہ بلسان یہاں سے بھر کے دے گا, اس کے ساتھ یہ پرچی دے گا. یہ پرچی میں موٹا موٹا لکھا ہے جو حضرت آنے والا ہے, یہ نمبر ہے واٹسپ نمبر, جیسا بھائی صاحب نے پاکستان سے یہ پورا ایڈریس لے کے آیا ہے ہمارا. یہ دو موبائل میں دیا, یہ دو پیس لے رہا ہے ٹھیک ہے. یہ 165 والا اور 325 والا لیا, اور حاجی صاحب نے بھی کل لیا تھا بالکل. یہ اس میں موٹا موٹا لکھا ہے, یہ واٹس ایپ نمبر ہے, یہ 00966551543340, اس میں واٹس ایپ بھی ہے, فون بھی کر سکتا ہے. جو حضرت کچھ پوچھنا ہے تو واٹس ایپ میں وائس میسج کریں, اس کو طریقہ پورا بھیج دے گا ٹھیک ہے. اور اس کا ریٹ یہ ہے 165,325,650,1300 ریال اصلی خالص کا ہے ٹھیک ہے. اس کے بعد کمرہ مل گیا رکھوں. اس کے بعد یہ دو نمبر ہے ہلکا والا, یہ 60,120,200 ریال کا ہے, اس کے اندر اصلی ہے لیکن ہلکا والا ہے. اس کے بعد یہ ہے, یہ بالکل نقلی ہے, یہ 10, 10, 15, 30, 40, 50, 60 ریال کا, یہ نقلی ہے. اصلی کے پہچان چپکتا ہے, جلائے گا تو آگ پکڑتا ہے, جیسے یہ میرا انگلی چپک رہا ہے ٹھیک ہے. یہ نقلی ہے, اس کے اندر قطرہ بھی بلسان نہیں, اس کے اسٹیکر ہم لوگوں نے ہٹایا اندر نظر آ جائے ٹھیک ہے. اس کے اوپر یہ اسٹیکر ہوتا ہے, اس کے اندر قطرہ بھی بلسان نہیں ہے, یہ چپکتا بھی ہے آگ بھی پکڑتا ہے. آج کل دکانداروں یہ دے رہا ہے چپک کے اور آگ لگا کے دے رہا ہے ٹھیک ہے. لوگوں کا ذہن میں آ جائے یہ اصلی ہے, یہ بالکل نقلی ہے. اس کے استعمال کرنے سے اللہ نہ کرے اور زیادہ نقصان ہوگا ٹھیک ہے. اور ہمارا ایڈریس مدینہ منورہ میں ہے, 6 نمبر سے قبلے کی طرف نکلے گا, کھجور منڈی کے ساتھ ہے. ویسے 6 نمبر 3 ہے, 2 قوامے کی طرف ہے اور 1 قبلے کی طرف ہے. جب آپ مدینہ میں آ جائے ایڈریس نہیں پتہ چلا فون کریں, انشاءاللہ ایڈریس ہم آپ کو بتا دیں گے ٹھیک ہے, اور دکان دکھا دیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.